17 सितंबर 1948 सल्तनत आसिफिया का ज़वाल। रियासत हैदराबाद में हर तरफ अफरा तफरी का आलम है। हिंदुस्तानी फौज दारुल हुकूमत हैदराबाद में दाखिल हो चुकी है। मुल्क के दीगर रजवाड़े जहां पुरअमन अंदाज में हिंदुस्तान में जम हो चुके हैं, वहीं उस वक्त की सबसे बड़ी रियासत की हस्ती मिटाने लाखों मासूमों का खून बहाया गया। रियासत हैदराबाद के सभी सरहदी इलाकों में एक क़यामत बपा थी। चुन चुनकर मुसलमानों का कत्लेआम किया गया। ख़वातीन की असमतें लूटी, जायदादों पर कब्जे किए गए और बच्चों से बूढ़ों तक सभी इस जुल्म का शिकार हुए। जब हैदराबाद सदियों से ही हिंदुस्तान का हिस्सा था, तो फिर इसके इंजमाम के लिए ये खून खराबा किस लिए किया गया, इसका जवाब आज तक नहीं दिया गया। हजारों मुसलमान ऑपरेशन पोलो या पुलिस एक्शन के नाम पर शहीद कर दिए गए। जो बचे, उन मुसलमानों का जीना दूभर कर दिया गया। ज्यादातर अफराद ने शहर हैदराबाद का रुख किया और देखते ही देखते हैदराबाद एक रिफ्यूजी कैंप में तब्दील हो गया। लेकिन जुल्म का यह सिलसिला जल्द नहीं थमा। पहला हमला उर्दू जुबान पर किया गया। एक ही रोज में यानी 18 सितंबर 1948 को उर्दू रियासत हैदराबाद की सरकारी जुबान नहीं रही। मुस्लिम सरकारी मुलाजिमीन से रजाकार न होने का सदाकतनामा लाने के लिए कहा गया। टीचर्स को सिर्फ 3 माह में तेलुगु जबान सीखने या फिर नौकरी छोड़ने के लिए कहा गया। वसी पैमाने पर मुसलमान सरकारी नौकरियों से बर्खास्त किए गए। कुछ अमीर मुसलमानों ने पाकिस्तान हिजरत कर ली, लेकिन ज्यादातर ने अपने ही वतन में जीने मरने का हलफ उठाया। नए नए खवानीन के जरिए अमीर मुसलमानों की जायदादों को जब्त किया गया। कभी शान से सल्तनत आसिफिया की मुलाजिमत करने वाले रिक्शा चलाने पर मजबूर हो गए। एक सर्वे के मुताबिक उस वक्त रिक्शा चलाने वाले करीब 40% अफराद साबिक में सल्तनत आसिफिया के मुलाजिम रह चुके थे, जिन्हें पुलिस एक्शन के बाद किसी न किसी बहाने नौकरी से निकाला गया। पुलिस एक्शन ने हैदराबादी मुसलमानों की तकदीर पर जैसे ग्रहण ही लगा दिया। उन्हें चौराहों पर जलील किया जाता। अपने ही वतन में वो एक पनाहगजीन की जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए। ये जुल्म बर्बरियत और नाइंसाफी उनके लिए जमहूरियत का पहला तोहफा थी। इन हालात में हैदराबादी मुसलमान कांग्रेस या कम्युनिस्ट कायदीन के रहमो करम पर थे। इसी बीच 1952, 1955 और 1957 में जो इंतखाबात मुनक़िद हुए, उनमें मुसलमानों की शिरकत ना के बराबर थी। कांग्रेस पार्टी कुछ हलकों से मुसलमानों को टिकट दिया करती थी, और क्योंकि वो उस वक्त की वाहिद बड़ी जमात थी, इसीलिए वो नुमाइंदे मुंतखब हो जाया करते थे। लेकिन उनमें से ज्यादातर कायदीन मुस्लिम कौम नहीं बल्कि अपनी जमात के नुमाइंदे थे। इन सब ने मिलकर ये कामयाब कोशिश की कि मुसलमानों की आवाज हमेशा दबी रहे। ये सिलसिला करीब 9 साल तक चलता रहा। 1957 में कासिम रजवी जेल से रिहा हुए। उन्हें पाकिस्तान जाने के लिए 48 घंटों का वक्त दिया गया, लेकिन मुल्क छोड़ने से पहले वो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का अहया करना चाहते थे। जेल से बाहर आने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि जिस मजलिस की वो क़यादत करते थे, उसका वजूद बाकी ही नहीं है और हालात बद से बदतर हो चुके हैं। खौफ के मारे लोग मजलिस का नाम लेने से भी घबराते हैं। कासिम रजवी ने मुस्लिम कायदीन के साथ एक इजलास तलब किया, लेकिन कोई भी मजलिस की क़यादत को कबूल करने तैयार नहीं था। ऐसे वक्त में फखरे मिल्लत मौलाना अब्दुल वाहिद अवैसी ने
مجلس اتحاد المسلمین کے احیاء اور قیادت کی ذمہ داری قبول کی۔ پیشے سے وکیل مولانا عبدالواحد اویسی نے شہر میں جلسے عام منعقد کرنے شروع کیے۔ ابتدا میں خوف کی وجہ سے مسلمان ان جلسوں میں شریک نہیں ہوا کرتے تھے، لیکن فخر ملت کے عزم نے حالات بدلنے شروع کر دیے۔ اب مجلس کے جلسوں میں ہزاروں مسلمان شرکت کرنے لگے اور ظلم و ناانصافیوں کے خلاف کھل کر بولا جانے لگا۔ عوام میں بڑھتی مقبولیت کے پیش نظر عبدالواحد اویسی نے انتخابی سیاست میں حصہ لینے کا فیصلہ کیا۔ یہ ایک ایسا فیصلہ تھا جس نے حیدرآبادی مسلمانوں کے مستقبل کو روشن بنانے میں بنیادی پتھر کا کام کیا۔ 2 مارچ 1958 فخر ملت نے اعلان کیا کہ دستور ہند کی روشنی میں مجلس اب کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کہلائے گی اور وہ انتخابات میں حصہ لے گی۔ جہاں عام مسلمانوں نے اس اعلان کا خیر مقدم کیا، وہیں کانگریس کو یہ بات بہت بری لگی۔ مسلمانوں کو ایک سیاسی قوت بنانے کے عزم کے لیے مولانا عبدالواحد اویسی کو سزا دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ 14 ستمبر 1958 کو مولانا عبدالواحد اویسی کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ انہیں چنچل گوڑہ جیل میں محروس رکھا جاتا ہے۔ بنا کسی جرم یا الزام کے وہ 11 مہینوں تک وہاں قید رہتے ہیں۔ اس وقت کے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو انہیں مرکزی وزارت کی پیشکش کرتے ہیں، لیکن فخر ملت نہ ہی قید و بند کی صحبتوں سے گھبراتے ہیں اور نہ ہی مرکزی وزارت کا لالچ انہیں اپنے عزم سے متزلزل کرتا ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ جمہوری ملک میں صرف انتخابی سیاست سے ہی انصاف حاصل کیا جا سکتا ہے۔ فخر ملت کا خواب عملی شکل اختیار کرنے لگتا ہے۔ 1960 میں بلدیہ کے انتخابات منعقد ہوتے ہیں اور حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کی 30 میں سے 19 سیٹوں پر مجلس کا قبضہ ہو جاتا ہے۔ سلطان صلاح الدین اویسی بھی اپنے سیاسی کیریئر کی شروعات انہی انتخابات سے کرتے ہیں۔ وہ ملاپلی کی سیٹ سے کانگریس امیدوار MM ہاشم کو شکست دیتے ہوئے کامیاب ہوتے ہیں۔ ارے غور کرو، یہ غور کرو کہ طاقت کس کے پاس ہے۔ یہاں سے جھگڑنے کے بعد تم وہاں کیسے جا سکتے ہیں؟ ارے یہاں سے ہی وجہ سے تمہاری حکومت بھی قائم ہے۔ 2 سال بعد یعنی 1962 میں اسمبلی انتخابات منعقد ہوتے ہیں۔ سلطان صلاح الدین اویسی پتھر گھٹی حلقے سے منتخب ہوتے ہیں۔ ان کی کامیابی اس بات کی دلیل پیش کرتی ہے مسلمانوں کو ایک سیاسی طاقت بنانے کا فخر ملت کا خواب پورا ہونے والا ہے۔ مجلس اتحاد المسلمین ایک طاقت بنی ہوئی ہے۔ 1960 سے آج تک کئی نشیب و فراز کے باوجود مجلس اتحاد المسلمین نے کسی بھی انتخابات میں شکست نہیں کھائی، حالانکہ جماعت کے منتخبہ نمائندوں میں کچھ کمی و زیادتی ہوتی رہی، لیکن 1960 سے آج تک مجلس اتحاد المسلمین کی آواز ایوانوں میں لگاتار گونج رہی۔ But those people who have done in Malegaon, Mudasa, their role has to be proven that. And lastly, sir, Air Force, military establishments are stopping Muslim members who are working in Army, Air Force from going here. مسلمانوں کی جانب سے اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے یہ پولیس آفیسرز اور نیشنل سیکورٹی گارڈ کے جو آفیسرز اور جتنے معصوم لوگوں نے اپنے جانوں کو کھویا ہے، ان کے سارے خاندان والوں کے ساتھ ہم ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں۔ Can't RTX be put by your agencies? What are the safeguards in this act over here? You, sir, please, sir, آپ سے مہربانی کروں گا سر، اگر آپ بیٹھ جاؤ گے تو بیٹھ جاؤں گا سر۔ نہیں، یہ ہمارے زندگی اور موت کی بات ہے۔ جتنا ہم دیکھیے سر، مسلمانوں کا کوئی لیڈر نہیں ہے، مسلمانوں کے لیڈر تو یہ لوگ ہیں، ہم ان کو ووٹ ڈال دیا ہے۔ میں تو لیڈر نہیں ہوں نا، میں کس کو بولوں گا پھر میری بات؟ میرے آنکھوں میں آنسو ہے، وہ آنکھوں میں آنسو آپ کو نہیں دکھائی دے رہے، مجھے دکھائی دے رہے، تو کم سے کم 2 منٹ بولنے دیجیے سر۔ ایک سیاسی طاقت کیا کر سکتی ہے، اس کا پہلا نمونہ 1960 کے بلدی انتخابات کے بعد مجلس اتحاد المسلمین نے پیش کیا۔ مجلس نے بلدیہ میں ایک قرارداد لاتے ہوئے سائیکل رکشہ اور سائیکلز پر عائد ٹیکس کو برخاست کرنے کا اعلان کیا۔ اس قدم سے شہر کے ہزاروں غربا، خاص کر مسلمانوں کو فائدہ پہنچا۔ مولانا عبدالواحد اویسی کے ایک خواب نے حیدرآبادی مسلمانوں میں ایک جوش پھونکا، جس کے دم پر وہ مشکل سے مشکل حالات سے مقابلہ کرنے کے قابل بن گئے۔ فخر ملت نے علامہ اقبال کے شعر کو عملی جامہ پہنایا کہ اٹھ کہ اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے، مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے۔